واقعی ماحول بڑا غمزدہ بنا دیا, خوب لکھا لکھنے والے, اور کس خوبصورت انداز سے ہم نے پیش کیا, کمال ہے. آگے بڑھتے ہیں اور بلاتے ہیں ڈاکٹر سنیل کو. انجان صاحب کا لکھا ہوا یہ گیت ہے, بپی لہری صاحب کا سنگیت ہے, پرکاش مہرا کی فلم شرابی, امیتابھ بچن, جایا بھردواج, پران کے خاص ستارے تھے, یہاں لے کر آ رہے ہیں ڈاکٹر سنیل. منزلیں اپنی جگہ ہے, منزلوں پہ آ کے لٹتے ہیں دلوں کے کارواں, کشتیاں
भला ये डूबता फिर क्या मरे, मंजिले अपनी जगह है रास्ते अपनी जगह, जब कदम ही साथ ना दे ओ मुसाफिर क्या करे।